السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، سامعین و ناظرین چینل پر آپ کو خوش آمدید اور ویلکم کہتے ہیں، ساتھ ہی آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ آج کی ویڈیو میں ہم لوگ ایمان مفصل ترجمے کے ساتھ یاد کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آمنت باللہ، آمنت باللہ، اس کو تین مرتبہ کہے، آمنت باللہ، آمنت باللہ، آمنت باللہ، آمنت باللہ، وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر والقدر خيره والقدر خيره وشره وشره من الله تعالى من الله تعالى والبعث بعد الموت والبعث بعد الموت، اس کو تین تین مرتبہ پڑھے اور پڑھنے کے بعد یاد کر لے اور اس کے بعد ترجمہ سنیں انشاءاللہ۔ آمنت باللہ، میں ایمان لایا اللہ پر، وملائکته اور اس کے فرشتوں پر، وکتبہ اور اس کی کتابوں پر، ورسلہ اور اس کے رسولوں پر، والیوم الآخر اور قیامت کے دن پر، والقدر خیرہ وشرہ اور اچھی بری تقدیر پر، من اللہ تعالی کہ وہ اللہ تعالی کی طرف سے ہیں، والبعث بعد الموت اور مرنے کے بعد جی اٹھنے پر۔ تو آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ، ملتے ہیں اگلے سبق میں، خدا حافظ۔